ناظرین محترم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ کی خدمت میں عرض کیا تھا کہ انبیاء کرام میں اولو العزم نبیوں نے بڑے مشکل حالات میں اللہ کے دین کا علم اٹھائے رکھا، ہر قربانی دینے کے لیے تیار رہے، اور ان کے ساتھ جو مٹھی بھر لوگ تھے وہ بھی ان کے ساتھ شانہ بشانہ چلتے رہے، ان میں سے کوئی ادھر ادھر نہیں ہوا۔ اس لیے کہ خالص کندن بن کر ان کا ساتھ دینے والے جو ہیں وہ ایمان کی ان منزلوں سے اور آزمائشوں کی ان گھاٹیوں سے گزرے تھے۔ حضرت نوح علیہ السلام کا تذکرہ قرآن پاک میں جگہ جگہ آیا ہے۔ میں نے آپ کے سامنے سورہ عنکبوت کی ایک آیت تلاوت کی ہے۔ سورہ عنکبوت مکی سورت ہے، اور مکے میں جو حالات اہل ایمان کو درپیش تھے وہ آپ جانتے ہیں کہ کن حالات سے اللہ کے نبی اور ان کے جانصار صحابہ و صحابیات گزر رہے تھے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو حوصلہ دیا ہے اور فرمایا کہ ہم نے نوح علیہ السلام کو ان کی قوم کی طرف بھیجا، اور وہ ان کے درمیان دعوت کا کام کرتے رہے 1,050 سال کم، 1,000 سال سے 50 سال کم، یعنی 1,000 سال سے 50 سال نکالنے تو 950 سال بنتے ہیں۔ ہم انسانی تاریخ میں مستند معلومات کے مطابق قرآن پاک یہ آیت جو ہے یہ واضح کرتی ہے کہ سب سے لمبا عرصہ نوح علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کے راستے میں دعوت و تبلیغ کا کام کیا ہے، اور ظاہر ہے کہ پھر ان کی عمر بھی بڑی لمبی ہوگی۔ عمر کے کس حصے میں اللہ نے نبوت عطا فرمائی، پھر اس کے بعد دعوت کا سلسلہ شروع کیا، پھر اس کے بعد طوفان نے اس قوم کو آ لیا، پھر اس کے بعد نوح علیہ السلام اور ان کے ساتھی اللہ تعالیٰ نے محفوظ کر دیے، اور وہ بعد میں آگے نسل جو چلی تو وہ انہی کی اور ان کے ساتھ اصحاب السفینہ کشتی والوں کی نسل ہے جس میں ہم سب لوگ شامل ہیں۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہم نے نوح علیہ السلام کو ان کی قوم کی طرف جو بھیجا تو 950 سال انہوں نے اللہ تعالیٰ کے راستے میں دعوت و تبلیغ کا کام کیا۔ فَأَخَذَهُمُ الطُّوفَانُ وَهُمْ ظَالِمُونَ، اس کے بعد اتمام حجت ہو گیا، اللہ کے نبی نے اللہ تعالیٰ سے یہ کہا کہ پروردگار میں نے تو اپنا فرض ادا کر دیا، لیکن اب ان میں سے ماننے والا کوئی بھی نہیں ہے، اور اگر ان کی نسلیں بھی آگے چلیں گی تو بھی تیرے باغی اور تیرے سرکش ہوں گے، اب تو ان سے حساب لے۔ اللہ کے نبی نے چند دن کی تکلیفوں کے بعد یہ بات نہیں کہہ دی، 950 سال، اور 950 سال کا ایک ایک دن جو ہے وہ پہاڑ کے برابر ہے۔ حضرت نوح علیہ السلام کو ان کی قوم نے دھمکیاں نہیں دیں بلکہ ان پر پتھر برسائے اور ان کو لہو لہان اور زخمی کر دیا۔ قالوا یا نوح لئن تنتہ لنرجمنک ولتکونن من المرجومین، اے نوح اگر تو اس راستے کو نہ چھوڑے گا تو ہم تجھے رجم کر دیں گے، یعنی ہم تجھے پتھر مار مار کے مار دیں گے۔ نوح علیہ السلام اللہ کے راستے میں نکلتے تھے اور دن بھر اپنی قوم کے سامنے ہر مجلس میں، ہر محفل میں، ہر شخص کے پاس جا کر اپنی دعوت پیش کرتے تھے۔ قرآن پاک میں جب انہوں نے اپنی رپورٹ پیش کی ہے تو اس رپورٹ کے اندر وہ کہتے ہیں کہ رب انی دعوت قومی لیلا و نہارا فلم یزدہم دعائی الا فرارا، رب انی اعلنت لہم و اسررت لہم اسرارا، اپنی دعوت کو پیش کرتے ہوئے پروردگار میں نے دن اور رات ایک کر دیا، میں نے انفرادی طور پر بھی ملاقاتیں کر کے دعوت دی، میں نے اجتماعی طور پر مجمع عام میں سر بازار بھی دعوت پیش کی، لیکن انہوں نے مان کر نہیں دیا۔ میں نے اللہ تیری نعمتیں بھی ان کے سامنے پیش کی کہ ایمان لاؤ گے تو صرف آخرت نہیں بنے گی، دنیا بھی بن جائے گی، اور حقیقت یہی ہے کہ اگر کوئی قوم سچے دل سے ایمان لے آئے اور اللہ کے نظام کو قبول کر لے، اس کو قائم کر لے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے دنیا کے اندر بھی نعمتیں ملتی ہیں۔ اور آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اسلامی ریاست قائم کی تھی مدینہ میں، اس کے پاس کیا وسائل تھے، لیکن وہ مدینہ کی ریاست سب سے پہلی اس دنیا کے اندر اس دھرتی کے سینے کے اوپر فلاحی ریاست تھی۔ یرسل السماء علیکم مدرارا ویمددکم باموال وبنین ویجعل لکم جنات ویجعل لکم انہارا، دنیا کی ساری نعمتیں بھی تمہیں ملیں گی، اولاد کی نعمت، مال کی نعمت، رزق کی نعمت، ہر چیز ملے گی۔ اللہ عرض کرتے ہیں
فلم یزدھم دعائی الا فرارا، اے میرے پروردگار میرے دعوت نے ان کو قریب لانے کے بجائے اور دور بھاگنے پہ مجبور کر دیا. اور جو پتھر مارتے تھے تو روایات میں یہ آتا ہے کہ اللہ کے یہ صاحب عظم نبی، اولو العظم نبی، شام کو جب آتے تھے اپنے گھر میں اور دن بھر کی دعوت اور تبلیغ کے بعد اور اللہ کی یاد اور اس کی عبادت کے بعد، تو جبریل کو اپنے دروازے پر پاتے اور اس سے پوچھتے، جبریل کوئی پیغام لے کر آئے ہو؟ ایک دن کی بات نہیں، ایک سال کی اور ایک صدی کی بات نہیں، اندازہ کیجئے یہ لمحات تو ایک لمحہ بھی پہاڑ ہوتا ہے، لیکن قربان جائیں اللہ کے اولو العظم نبی کے اوپر کہ وہ صبر کے ساتھ اس راستے پر چلتے رہے، ایک دن بھی شکایت نہیں کی. جبریل سے پوچھتے کہ جبریل کوئی پیغام لے کر آئے ہو؟ تو جبریل کہتے کہ ہاں اے نو، اللہ کی طرف سے میں پیغام لے کر آیا ہوں، اللہ نے تمہیں سلام کہا ہے، اللہ کی طرف سے تم پر سلام ہے اور اللہ کا پیغام ہے کہ اے میرے پیارے نو، اپنے زخموں کی مرہم پٹی کر لو اور کل پھر میرے راستے میں نئے زخم کھانے کے لیے نکلو. دیکھیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہ حوصلہ دیا تھا، اگر یہ حکم دیا تھا تو پھر حوصلہ بھی وہی بخشتا ہے، عزم بھی اسی کی طرف سے ملتا ہے. اور قرآن پاک میں اللہ نے فرمایا، اور دیکھیے اللہ کا یہ سلام، سلام علی نوح فی العالمین انا کذلک نجزی المحسنین انه من عبادنا المؤمنین ثم اغرقنا الاخرین. اے نوح، پوری دنیا میں اور تمام تاریخ میں اور تمام عالم میں اللہ کی طرف سے تیرے اوپر سلامتی ہے. وہ جبریل سلام پہنچاتے ہیں ہر روز، کیا خوش نصیبی ہے، خالق کائنات اپنے بندے کو سلام بھیج رہا ہے اور تمام جہانوں کے اندر تیرا تذکرہ ہوگا. ہم اسی طرح سے محسنین کو بدلہ دیتے ہیں. اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ اس قوم کو میں نے تباہ کر دیا. اور تباہی کا وقت جب آیا تو نوح علیہ السلام نے ایسا نہیں کر دیا کہ اجرت میں یہ کام کر دیا. نوح علیہ السلام نے اتمام حجت کرنے کے بعد کہا کہ اے میرے پروردگار، انہم عصونی واتبعوا من لم یزدہ مالہ الا خسارا ومکروا مکرا کبارا. اے پروردگار، یہ ان لوگوں کے پیچھے چلے جن کے مال و دولت اور جن کے ثروت نے ان کو فائدہ پہنچانے کی بجائے ان کو بغاوت پر آمادہ کر رکھا ہے، ان کی پیروی کرتے ہیں. رب لا تذر علی الارض من الکافرین دیارا. اے میرے پروردگار، اب تو اپنی دھرتی کے سینے کے اوپر کافروں کا کوئی ایک گھر گھروندہ، کوئی محل جھونپڑا نہ چھوڑ، اب کوئی متنفس ان میں سے نہیں بچ سکا. ثم اغرقنا الاخرین، ہم نے ان تمام کے تمام کو تباہ و برباد کر دیا اور غرق کر دیا. اور نوح علیہ السلام کو کشتی بنانے کا جب حکم دیا گیا تھا، وہ کشتی بنا رہے تھے تو ان کا مذاق اڑاتے تھے. نوح علیہ السلام ان کو کہتے ہیں، انا کنا نستنسخ، ہم انا، جس طرح تم ہمارا مذاق کر رہے ہو اسی طرح ہم بھی ایک وقت میں تمہارا مذاق اڑا رہے ہوں گے. یعنی آج تم ہمارا مذاق کر رہے ہو اور کہہ رہے ہو کہ یہ کشتی کیسے یہاں خشکی میں چلے گی، لیکن جب اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ زمین تو بھی اپنے پانی کو اگل دے، آسمان تو بھی اپنے پانی کو برسا دے، تو پھر اس کشتی میں سوار ہونے کے والوں کے علاوہ کسی کو کسی جگہ پناہ نہ ملے. تو پھر اس میں نوح علیہ السلام جب سوار ہوئے ہیں تو کون کون ساتھ تھے؟ فرمایا کہ تم ہو گے اس کے اوپر سوار اور اہل ایمان ہوں گے اس کے اوپر سوار، اور کوئی شخص جو ایمان سے خالی ہے اس پر سوار نہیں ہوگا. نوح علیہ السلام کے ساتھ اہل ایمان کتنے تھے؟ وما آمن معہ الا قلیل. ان کے ساتھ ایمان لانے والے بہت قلیل تھے، تھوڑے تھے. وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها ان ربي لغفور رحيم وهي تجري بهم في موج كالجبال. وہ اس کشتی میں سوار ہو گئے اور وہ پانی کی لہروں کے اوپر اللہ تعالیٰ کے حکم سے تیرتی چلی جا رہی تھی. اہل ایمان اس کشتی میں سوار تھے اور کفار ڈوب رہے تھے کہ نوح علیہ السلام کا کافر بیٹا آنکھوں کے سامنے آ گیا. نوح علیہ السلام نے کہا، یا بنی ارکم معنا ولا تکم مع الکافرین قال سآوی الی جبل یعصمنی من الماء قال لا عاصم اليوم من امر اللہ الا من رحم
وحال بينهما الموج فكان من المغرقين. اے پیارے بیٹے اب بھی وقت ہے، ایمان لے آؤ اور میرے ساتھ کشتی میں سوار ہو جاؤ. جواب میں اس کافر نے کیا کہا اپنے عظیم الشان باپ کو کہ میں تمہاری کشتی میں سوار نہیں ہوں گا، میں پہاڑ کے اوپر چڑھ جاؤں گا، جودی پہاڑ پر چڑھ جاؤں گا. تو اللہ کے نبی نے فرمایا آج کوئی پہاڑ اور کوئی چوٹی کسی کو پناہ نہیں دے سکتی، یہ اللہ کا فیصلہ آ چکا ہے اور اللہ کے فیصلے کو ٹالنے کی کسی میں ہمت نہیں ہے. یہ باتیں ہو رہی تھیں کہ بیچ میں ایک لہر حائل ہوئی، بیٹا غرق ہو گیا. نوح علیہ السلام کا بیٹا جو ہے ایمان نہیں لایا، تو نوح کا بیٹا ہونے کے باوجود وہ کشتی میں سوار نہیں ہو سکا اور نہیں ہوا اور نجات نہیں پائی. اس لیے میں یہ کہتا ہوں، بار بار میں اپنی گفتگو میں یہ کہا کرتا ہوں کہ کسی کے ساتھ نسبت ہونا اچھی بات ہے، کسی اچھے نیک بندے کے ساتھ نسبت ہونا خوش نصیبی ہے، لیکن محض یہ نسبت نسب کی ہو یا ویسے الیکس لیک اور مجلس کی ہو، یہ فائدہ نہیں پہنچا سکتی جب تک اچھے لوگوں جیسے اعمال اختیار نہ کیے جائیں. نبی مہربان صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہماری نسبت ہے اور ہمیں اس پر فخر بھی ہے اور ہمیں اللہ کا شکر بھی ادا کرتے ہیں. لیکن دوستوں، بھائیوں اور بہنوں، ہمارے نبی مہربان نے ایک نظام دیا تھا، زندگی گزارنے کا ایک طریقہ سکھایا اور بتایا تھا، اور عظیم الشان صحابہ کرام نے اس طریقے کو اختیار کیا تھا، اور دنیا کے اندر دنیا کی سپر طاقتیں ان کے سامنے ملیا میٹ ہو گئی تھیں جیسے ریت کے گھروندے ہوں اور وہ بیٹھ جائیں. حالانکہ وہ بڑے طاقتور تھے، لیکن اللہ کی طاقت کے مقابلے میں کسی کی طاقت نہیں چلتی. نوح علیہ السلام کو اللہ نے بچا لیا. ذریتا نوح، یہ جو آگے نسل چلی ہے یہ نوح علیہ السلام اور ان کے ساتھیوں کی ذریت ہے. تو باقی لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے تباہ و برباد کر دیا. آج بھی یہ تباہی و بربادی اور صورت میں آتی ہے. ایک انسان بظاہر سمجھتا ہے کہ میں بڑا خوشحال ہوں، لیکن موت کے لمحے اس کو پتہ چلتا ہے کہ میں خوشحال تھا یا بد نصیب تھا. ایک آدمی کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ تو بڑا بد نصیب ہے، لیکن موت کے وقت میں پتہ چلے گا جب فرشتے یہ کہیں گے تتوفاہم الملائکہ الطیبین یقولون السلام علیکم ادخلوا الجنۃ بما کنتم تعملون. موت کے وقت میں اللہ کے فرشتے آئیں گے اور مبارکباد دیں گے اور یہ کہیں گے کہ تو نے دنیا میں آزمائشیں جھیلیں اللہ کے دین کی خاطر، اللہ کے نبیوں نے آزمائشیں جھیلیں، ان کے ساتھیوں نے آزمائشیں جھیلیں، آج کے دور میں تو نے یہ آزمائشیں جھیلیں، لیکن اسلام پر تو ثابت قدم رہا، تو نے مداحنت نہیں برتی، سودے بازی نہیں کی، جھکا نہیں. اللہ کی طرف سے تیرے لیے سلام ہے. نوح علیہ السلام کو جبریل ہر روز آ کر سلام کہتے تھے، ہر شام کو سلام کہتے تھے، اور اہل ایمان کو ان کی موت کے وقت میں بالکل نزع کے عالم میں فرشتے آ کر سلام پہنچاتے ہیں اور کہتے ہیں ہم تمہارے استقبال کے لیے موجود ہیں، تم مبارکباد کے مستحق ہو، سلامتی ہے تمہارے لیے، جنت میں داخل ہو جاؤ. میرے دوستوں، انبیاء کرام کے نقوش پا یہ بتاتے ہیں کہ یہ راستہ، ایمان کا راستہ آزمائشوں سے گزرتا ہے، لیکن کامیابی انہی لوگوں کا مقدر ہے جو ان آزمائشوں کو اللہ کی رضا کی خاطر برداشت کرتے ہیں، آگے بڑھتے رہتے ہیں. مشکل ہے لیکن اللہ کی توفیق مانگنی چاہیے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. میں کمزور آدمی ہوں، آپ بھی کمزور ہیں، میں آپ سے زیادہ کمزور ہوں، لیکن ہر انسان کمزور ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ قوی ہے. اللہم انت القوی و نحن الضعفاء، اللہم انت الغنی و نحن الفقراء. اے اللہ ہماری مدد فرما. اللہم انصرنا ولا تنصر علینا. یا اللہ تو غنی ہے، ہم فقیر ہیں، تو طاقتور ہے، ہم کمزور ہیں، تو ہماری مدد فرما. ہمارے مقابلے میں جو لوگ کھڑے ہیں، شیطان کی فوجوں کے اندر کھڑے ہیں، اللہ ان کے مقابلے میں تو ہی ہمارا مددگار ہے، ہمارا سہارا تو ہی ہے، ہماری توجہ اور ہماری تمام امیدوں کا مرکز تو ہے. آج امت مسلم پر جو مشکل وقت ہے، مولا کریم تو مظلومین کی مدد فرما. واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.